إن الله قد بعث لكم قارئا كما قالوا أَنَّا يكون له الملك علينا ونحن من أحق منهم الْمُلْكِ منه ولم يبق سعدا من المال قال إن الله اصطفاه عليهم وزادهم بسطة في العلم والنسب والله يؤتي ملكه من يشاء والله واصر عليهم

بڑی اسرائیل نے اپنے نبی سے درخواست کی کہ ہمارے لیے کچھ شریفہ مقرر کرو فرمایا وقاد الحمن نبی جو ہوں ان کا مری کام ہے ان کو نبی نے فرمایا کہ اللہ نے تم پر تالود کو بادشاہ مقرر کر, کر دیا ہے مقرر کر دیا ہے آدو اللہ یقون الحمل ان کو عرعہ تو اس قوم کے آسودہ حال لوگ مالدار لوگ کہنے لگے اس کو ہم پر کیسے حکومت مل گئی ولاح احق و بال ملک بن ہم زیادہ حقدار ہیں اس سے حکومت کرنے بلندی و ترساٹم بن المال اور اسے کو مال کی وصت بھی نہیں دی گئی مالی طور پر بھی کمزور ہیں تو نبی نے فرمایا کہ بے شک اللہ نے اس کو تم پر منتخب کر دیا ہے وزاد ہو بس قدل جو اور زیادہ کر دیا اس کو علم اور جسم کے اعتبار سے فراخی دی ہے اس کو علم اور جسم میں اللہ ہلک کی ملک ہوں اور اللہ جس کو چاہتا ہے ملک دے دیتا ہے ایشا. اللہ اباس ناری اور اللہ بڑے فضل والے سب کو جانے والے وقال لهم جو ان آیا ملک تو ان کو نبی نے کہا کہ اس کی بادشاہت کی نشانی یہ ہے عیاتی تعبوت کہ تمہارے پاس ایک تابوت آئے گا کی کو جس میں تسلی خاطر ہوگی تمہارے رب کی طرف و بکیہ تما ترک آل موسیٰ و آل و اور کچھ بچی ہوئی چوزیں ہوں گی ان میں سے جو چھوڑی آل بوسا اور آل ہارون ہے تاکہ رح فرشتے اس کو لے آئیں گے اٹھائیں گے اس میں تمہارے لیے نشانی ہے اگر تم ان کو نہیں اگر تم جگہ اگر تم عمال تو نظام خلافت کے لیے ایک امیر کا ہونا ضروری ہے اسی طرح بنی اسرائیل نے اپنے نبی حضرت صبع علیہ السلام السلام سے مطالبہ کیا کہ ہمارے لیے امیر مقرر ہے تو اللہ رب العالمین سے انہوں نے درخواست کی تو اللہ نے ان کی درخواست قبول فرما لی اور مسلمانوں کے لیے ان کے لیے ایک امیر مقرر کیا جس کو تالوت کہتے ہیں تالوت کا اللہ نے انتخاب کر دیا اب جب تعلوت کا انتخاب ہوا تو جو لوگ آسوبہ حال تھے مالدار لوگ تھے وہ اعتراض کرنے لگے اور نبوت پر ہمیشہ اعتراض کرنے والے سب سے پہلے یہ مالدار لوگ تھے جو نبی بھی آیا نا اور نبیوں کا ساتھ دینے والے غلام ہیں اور نبیوں پر اعتراض کرنے والے یہ زیادہ تر مالدار ہوتے ہیں اسی طرح اللہ نے حضرت تعلق کو جب بادشاہ مقرر کیا نبوت تو نہیں دی تو اس کی بادشاہت پر اس کی سلطنت پر اس کی حکومت پر اعتراض کرنے والے آسوبہ حال لوگ جو انہوں نے کہا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے حضرت بادشاہ اس کو تو نہ مالی طور پر وسعت دی گئی ہے اور نہ ہی یہ جو ہے نا آل ہے کیونکہ جو ہے نا حضرت تعلق وہ یہودیوں میں سے ایک گھٹیا خاندان میں سے شمار ہوتے ہیں گھٹیا خاندان اصل میں یہودیوں میں لادی خاندان کے اندر نبوت تھی. لادی خاندان اس کے اندر نبوت تھی اور یہ تعلق بنی امین حضرت یوسف علیہ السلات والسلام کے بھائی کے خاندان میں سے تھے اور ان کے خاندان کو کمزور سمجھا جاتا تھا اس لیے یہ کہنے لگے کہ یہ کمزور آدمی جو ہے نا ہم پر حکومت کیسے کرنے لگ گیا جیسے جو ہے نا ہمارے علاقوں کے اندر قوموں کی تقسیم کی گئی ہے قوموں کو انگریز نے تقسیم کر دیا یہ ذمہ دار ہیں اور یہ جو ہے نا کمی کا رہے ہیں اب ذمہ دار وہ اپنے آپ کے اندر یوں محسوس کرتے ہیں کہ ہم ذمہ دار ہیں نہیں بڑے چوڑے ہو کر چلتے ہیں اور جو کمی ہے ان کو گھٹیا سمجھتے ہیں لیکن اللہ کے نزدیک یہ کوئی تقسیم نہیں ہے اللہ فرماتے وجعلنا تم شعور و محتمہ ہم نے تمہارے قبیلے اور تمہارے خاندان اس لیے بنائے ہیں کہ تم آپس میں ایک دوسرے سے متعارف ہو جاؤ اللہ کے نزدیک جو ہے نا کوئی کمی اور کوئی ذمہ دار نہیں اللہ کے نزدیک انا اکرم اللہ کا جو مطلب کیا ہے وہ اللہ کے نزدیک بہت سکے چاہے وہ کسی خاندان سے ہو چاہے وہ کسی قبیلے سے ہو جائے انگریز نے ہمارے اندر یہ تقسیم کر دی اب ذمہ دار سمجھتے ہیں کہ ہم تو ماشاءاللہ بڑے ذمہ دار ہیں ہم تو بڑے ترقی یافتہ ہیں اور جو کمزور قسم کے لوگ ہیں وہ خود بھی جو ہے نا سمجھتے ہیں کہ ہم کمزور ہیں لوگ ہماری عزت نہیں کرتے تو یہ ایک ذہنی طور پر جو ہے نا ایک ہوا بیٹھا ہوا ہے ایسی بات نہیں ہے تو اس طرح فرمایا کہ وہ خاندان کے اندر وہ کمزور تھا اس لیے انہوں نے کہا کہ ہم تو اس کو بادشاہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے تو اللہ نے اس کو منتخب کر دیا اور اللہ نے اس کو کیسے منتخب کیا ایک دفعہ ایسے ہوا کہ حضرت سامولی علیہ السلام و ان کے پاس اس کی خاندان کے معذرت لوگ بیٹھے تھے تو حضرت صبر علیہ اللاۃ والسلام کی مجلس لگی ہوئی تھی تو اس مجلس کے اندر یہ تعلق پہنچ گئے کیسے پہنچے کہ تالوط کا جو والد تھا ان کا گدھا گم ہو گیا یہ گدھا تلاش کرتے ہوئے وہاں گئے یہ تفصیلی روایات ہیں ہو سکتا ہے ٹھیک ہوں تو ان کا گدھا ان کے والد کا گدھا گم ہو گیا یہ ڈھونڈتے ہوئے وہاں پہنچ گئے جب وہاں پہنچے تو اب انہوں نے دیکھا کہ یہ تعلق یہاں آ چکے ہیں اور ایک نشانی ان کے اندر یہ ظاہر ہوئی کہ جو حضرت سبود علیہ السلام تھے ان کے پاس ایک تیل تھا اللہ تعالیٰ نے بدلیہ بتلایا اب یہ آپ کے پاس ایک آدمی آنے والا ہے اس کا قد آپ کی لاٹھی کے برابر ہوگا اور جو تمہارے پاس خوشبودار تیل پڑا ہے جب یہ تمہارے پاس آدمی آئے گا اس کے اندر جوش پیدا ہو جائیں گے اب یہ جب تعلق وہاں پہنچے ان کا قد ناپا گیا تو قد ان کی لاٹھی کے برابر نکلا اور جب وہاں بالکل قریب ہوئے تو تیل کے اندر جوش پیدا ہو گیا اب انہوں نے فوراً حضرت سمعید علیہ السلام نے اعلان فرما دیا کہ یہ تمہارا خلیفہ ہے یہ تو اللہ نے اس کو منتخب کر دیا ہے پیار ہے یہ تو ان پر اب حکمرانی کرے گا تو وہاں کے لوگ اعتراض کرنے لگے کہنے لگے اللہ یقین رح المل کو علینہ اس کو ہم پر کیسے حکومت کر دیں بنا حق کو بالغل کے بل ہو ہم زیادہ حقدار ہیں حکومت کے مطلب یو تصا عطم نظلمان اس کو مال کی وسعت بھی نہیں دے گی مالی اعتبار سے کمزور ہے تو اللہ کے نبی نے کیا فرمایا ان اللہ صفٰ علیکم اللہ نے اس کو تم پر منتخب کر دیا ہے اللہ نے اس کو تم پر خلیفہ بنا دیا ہے لہذا جو ہے نا اب تمہیں اعتراض کرنے کی ضرورت نہیں ہے تو یہ خلافت کا معاملہ یہ کبھی تو اللہ خود خلیفہ بنا دیتے ہیں ان کی جاخلیفہ آدم علیہ السلام نے کیا فرمایا ان کے بارے میں کہ میں زمین پہ اپنا خلیفہ بنا رہا ہوں یادود اتنا جاننا ہے خلیفہ فی اے داود ہم نے تمہیں زمین کے اندر خلافت عطا کر دی کبھی اللہ خود منتخب کر دیتے ہیں جیسے تعلق کو اللہ نے خود منتخب کر دیا اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اب چونکہ وہی کا زمانہ نہیں تھا تو کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جو سمجھدار لوگ ہوتے ہیں وہ مل کر ایک آدمی کو خلیفہ بنا دیتے ہیں جیسے کہ خلافت صدیقی ہے جب جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سے تشریف لے گئے اس وقت وہاں کے جو سمجھدار لوگوں نے سب سے پہلے انہوں نے صدیق اکبر کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیعت کر دی اور یہ بتلا دیا کہ یہ کام بہت اہم ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی موجود تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی ان کو کفن دفن نہیں ہوا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دھرتی پر ان کا جیسا جاتا موجود تھا تو مسلمانوں نے سب سے پہلے خلافت کا انتخاب کر کے یہ بتلا دیا کہ مسلمانوں کے لیے خلیفہ کا ہونا سب سے ضروری ہے پہلے خلیفہ کا انتخاب ہوا بعد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو انتخاب کیا گیا تو کبھی اللہ منتخب کرتے ہیں اور کبھی جو ہے نا جو سمجھدار لوگ ہیں وہ خلیفہ کا انتخاب کرتے ہیں اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ خلیفہ جو ہے نا وہ خود اپنا کوئی جانشین مقرر کر دیتا ہے جیسے صدیقی اکبر نے اپنے سے بات سب سے بڑے سمجھدار عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو منتخب کر دیا کہ میں اس کو خلیفہ بنا رہا ہوں اور اللہ کی بات میں پر درخواست کر دی کہ یا اللہ میں نے اپنے بات سب سے بہتر اسی کو جانا اور اس کو جو ہے نا میرے حوالے کر کے دی خلافت زندگی کا سبب کر دینا رہا ہے اس طرح کرنا کرنا بھی درست ہے اور کبھی ایسے ہوتا ہے کہ جو آدمی طاقتور ہو وہ اقتدار پر آ جائے اور اس کے اندر اقتدار کی صلاحیت موجود ہو تب بھی مسلمانوں کو اس کا خل اس کو خلیفہ مان لینا چاہیے جیسے حمیر معاذ رضی اللہ عنہ اب یہ طاقت کے زور پر اقتدار پر آ گئے اور ان کے اندر اہلیت اور سیادت تھی سرداری تھی سرداری کے جو ہے نا ان کے اندر سرداری کے جو ضروری چیزیں ان کے اندر پائی جاتی تھیں تو اللہ نے ان کو بھی گویا کہ منتخب کر دیا تو یہ سب طریقے جائز ہیں خلیفہ کے منتخب ہونے کے لیے تو اللہ تعالیٰ نے چونکہ تعلق کو منتخب کر لیا وزاد ہوں بس قطع میں تریم اللہ تعالیٰ نے ان کو علم علمی اعتبار سے وسعت دی تھی علم سے مراد یہ ہے کہ وہ ملک کے بارے میں جو ضروری باتیں بھی وہ جاننے جانتے تھے ملک کیسے چلانا ہے یعنی سیاسی طور پر وہ بہت بڑے دان تھے ویسے تو علم سب سے زیادہ نبی کے پاس ہوتا ہے حضرت سمود علیہ السلام پاس یعنی دینی علم کے پاس, یعنی پاس تھا لیکن سیاست کے علم اس کے پاس تھا ولیسم اور جسمانی اعتبار سے بھی بڑے خوبصورت تھے جس جسمانی اعتبار سے بھی بڑی رسعت والے تھے یعنی خوبصورت نوجوان تھے خوبصورت تیس سال ان کی عمر تھی جب اللہ نے ان کو خلافت ادا کی تو یہ ماشاء اللہ علمی اعتبار سے جسمانی اعتبار سے دونوں اعتبار سے بڑے خوبصورت تھے بہت اچھے تھے اور اللہ نے ان کا منتخب انتخاب کر دیا اس لیے فرمایا کہ جس کو خلیفہ بنایا جائے کم از کم اس کو جسمانی اعتبار سے اتنا ہونا چاہیے کہ دشمن پر روک پڑے ایسا نہ ہو کہ جس کو وزارت دی جائے وہ ہوا کے جھونکے سے اوپر رہے ایسا نہ ہو یعنی جسمانی اعتبار سے بھی اس کو اچھا ہونا چاہیے تو یہ اللہ تعالیٰ نے منتخب کر کے دے دیا فرمایا میں بدلا الو ملک ہوں شاہ اللہ جس کو چاہتے ہیں حکومت دے دیتے ہیں بدلا سے ناظین اور اللہ بڑے وسط والے جان میں مانی ہے تو گویا کہ آل سنت اور جماعت کا عقیدہ یہ ہے کہ خلیفہ کا انتخاب ضروری ہے خلیفہ اللہ منتخب کر دے یا خود جو ہے نا سمجھدار لوگ منتخب کر دیں یا خلیفہ خود انتخاب کر لیں یا کوئی اقتدار پر زور کی وجہ سے آ جائے اور خلافت کا ہو اگر اس کے اندر عادیت نہیں ہے تو پھر جو ہے نا سمجھدار لوگ اس کو معذور کر سکتے ہیں اس کو خلافت سے ہٹا سکتے ہیں تو اصل چیز خلافت ہے اور باقی جو ہے نا خارجی ان کا عقیدہ یہ ہے کہ خلیفہ کی کوئی ضرورت نہیں ہے اللہ خود ہی خلیفہ ہے اور باقی ہیں رافظی ان کا عقیدہ یہ ہے کہ جو امام معصوم ہوتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ نے خود ان کو خلیفہ بنایا ہوتا ہے ان کو معذور نہیں کیا جا سکتا بحد ان کے عقائد کے اندر جو افراد و ہے نا بڑی اصلاف تفریح ہے اعلی سنت کو جو عقیدہ ہے وہ اعتدال پر ملتی ہے کہ خلیفہ جو ہے نا ضروری ہے مسلمانوں کے لیے اور خلافت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا العمت المد القریش یہ خلافت کے سب سے آل مستحق قریش ہیں قریش جب تک جو ہے نا وہ اس چیز کو جاننے لگے لیکن جب ان کے اندر شناخی پیدا ہو جائے تو پھر جو ہے نا وہاں کے لوگ مل کر خلیفہ کا انتخاب کریں تو امامت اور خلافت کے مستحق سب سے زیادہ خدائش ہیں علی سب ان کے اندر ان کا انتخاب کیا گیا ہے آگے فرمایا وقال علیہ النبی کے ہوں نہ آیا ان تو ملک کی تابو ایک نشانی تو وہ ظاہر ہو گئی کہ دیش کے اندر جو ہے نا جوش جو آ گیا اور ان کا کل لاٹھی کے برابر نکلا اور دوسری نشانی اللہ نے فرمایا کہ اس کو خلیفہ مان اللہ نے فرمایا اپنی قوم کو کہہ دے کہ ان کو خلیفہ مان لے اگر نہیں مانیں گے تو پھر میں اور نشانے دوں گا وہ دوسری نشانی کیا ہوئی دوسری نشانی یہ ہے دوری کہ ایک تابوت تھا تابوت وہ تابوت کیا تھا اس تابوت کے اندر حضرت موسیٰ علیہ صلاحط والسلام کے لاٹھی کے ٹکڑے تھے بھوسالِ علیہ و والسلام کے کپڑے تھے جو کٹے پرانے کپڑے تھے وہ بھی اسی طرح امبیا صابقہ انبیاء کی کچھ نشانی تھیں وہ ایک بہت بڑے سلوک کے اندر تھے بنی اسرائیل کے پاس وہ سلوک تھا بنی اسرائیل جو ہے نا اس سلوک کو بطور تبلوں کے اپنے پاس رکھتے تھے برکت کے لیے اور جب کبھی کوئی جنگ ہوتی جہاد ہوتا تو اس کو ساتھ رکھتے آگے کرتے اللہ تعالیٰ ان چیزوں کی برکت کی وجہ سے ان کو جو ہے نا لوگوں پر غالب کر کرتے تھے اب وہ تابوت جو ہے نا جب ان بنی اسرائیلیوں پر یہ بنی امال کا مسلط ہوئے انہوں نے تابوت چلا لیا تابوت لے گئے اب جب تابوت لے کر گئے تو اللہ نے ان کے اندر نوسط پیدا کر دی جہاں تابوت رکھتے وہاں کوئی نہ کوئی وبا پھیل جاتی ہے یہ چونکہ وہ لوگ اس کے آل نہیں تھے اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر یہ نعصت پیدا کر دی جہاں تابوت رکھتے وہاں وبائی امراض پیدا ہو جاتی جس کی وجہ سے لوگ بیمار ہو جاتے ہیں یا مر جاتے ہیں اب انہوں نے کیا کیا انہوں نے کہا کہ اس تابوت کو یہاں سے نکالو جس بستی کے اندر رکھتے ہیں وہی نحست آ جاتی ہے تو تابوت کو نکالنے کے لیے انہیں انہوں نے دو بیل اور ایک رنگ اس کے اوپر تابوت رکھ دیا اور بیلوں کو ہانک دیا اب بیل جو ہے نا اپنی مرضی سے لے کر گیا تو یہ اصل میں نظام تو کرنے والا اللہ ہے اللہ نے وہ تابوت بطور نشانی کے پہنچانا تھا اب وہ تابوت انہوں نے لاد دیا اللہ نے فرشتوں کو غریڈی باندھ بنا دیا دو فرشتے جو ہے نا غریڈی باندھ بن گئے وہ لےڈی کے پھر بیٹھ گئے اور ان دونوں بیلوں کو ہانک کر ان کے پاس لے آئے بنی اسرائیل کے پاس لے آئے اور فرمایا کہ یہ تابوت جس کے گھر پر آ جائے وہی خلیفہ ہوگا تو یہ تابوت فرشتے ہانک کر سیدھا تعلط تالود کی چوکھٹ پر لے آئے اور جب وہ لے کر آیا تو تعلق کے دروازے پر پہنچ گیا اب سبھی نے اس, اس کو اپنا قائد اور اس کو اپنا راہ بر نما خلیفہ مار دیا یہ اللہ تبارک مطالعہ کی طرف سے دوسری نشانی ظاہر ہوئی جس کا تذکرہ اس عید میں ہے وقاد وقوع نبی ہوں ان کو نبی نے فرمایا کہ ان نہ آیا تھا ملکی ہی اس کی حکومت کے نشانی یہ ہے کہ تابوت تمہارے پاس ایک تابوت آئے گا فی یہ سکینتمحبتوں جس میں تسلی خاطر ہوگی تمہارے رن کی طرف سے تمہارے دل کے سکون کا سامان ہوگا وہ بقیہ تم ان ماتع کا آل موسا بال حارون اور اس میں کچھ بقیہ چیزیں ہوں گی جو چھوڑ گئے آل موسا اور آل ہارون آل ہارون اور آل موسا کی کچھ برکات ہوں گی ململائے الملائکہ اس تابوت کو فرشتے ہانک کر لائیں گے فرشتے جو ہانک کر لائیں گے کیونکہ فرشتے گولے کی بن گئے آگے ان کے دو بیل تھے تو بیلوں پر جو نلادہ ہوا تھا وہ لے کر آئے تو میں انفیزہ نہیں ہوں اس میں تمہارے لیے نشانی ہے اگر تم ایمان رکھتے ہو تو اللہ تعالیٰ نے یہ ان کی سلطنت کی نشانی دے دی حکومت دے دی اور آگے پھر تعلود کا آگے واقعہ بیان کیا کیونکہ اس قوم نے کہا تھا کہ ہمیں جو ہے نا ایک بادشاہ اور خلیفہ چاہیے جس کی قیادت میں ہم جہاد کریں گے تو آگے ان کے پھر جہاد کا ذکر ہے وہ جہاد کیسے کرنے لگے آگے ان کی بہت بڑی آزمائش ہے وہ ریاد کی جائے گی اللہ تعالیٰ کام شکریہ <mind>